अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम कलीमुल और आप देख रहे हैं कलीमुल ऑफिशियल। नाजरीन, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई है और ये कामयाबी जो है ये सिर्फ बातों तक महदूद नहीं थी, ये मुज़ाकरात तक महदूद नहीं, बल्कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को पिछले तकरीबन 4.5 माह के अंदर सबसे बड़ी अगर कामयाबी हम देखें अदालती निज़ाम के मुतालिक या लीगल तरीके के साथ, तो सबसे बड़ी कामयाबी तहरीक लब्बैक को आज के दिन जो है वो हासिल हुई है। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की एक दिन के अंदर तकरीबन 60 जमानतें मंजूर हो चुकी हैं और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के 60 कारकुनान जो हैं वो जेलों से रिहा हो गए। और वो तमाम कारकुनान वो थे जिनके ऊपर इंसदादे दहशत गर्दी की अदालतों के जरिए केसेस चलाए गए थे, उनको जो है उनकी जमानतें मंजूर हो चुकी हैं और उनको अब जो है रिहा किया जा रहा है। ये बड़ी खुशखबरी, बड़ी कामयाबी है तहरीक लब्बैक के हवाले से। और बैकडोर अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के साथ क्या मुज़ाकरात चल रहे हैं, आप मुख्तलिफ व्लॉग्स के अंदर मुख्तलिफ लोगों से सुन रहे होंगे कि बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं। कुछ गिव एंड टेक की पॉलिसी इख्तियार की जा रही है, कुछ लो दो की पॉलिसी इख्तियार की जा रही है, कुछ अल्लामा साद रिजवी बातें मानेंगे, कुछ हुकूमत मानेगी। तो वो कौन सी बातें मनवाने की कोशिश की जा रही है अल्लामा साद रिजवी से, और अल्लामा साद रिजवी कौन सी बातों पर डटे हुए हैं, वो तमाम तर अंदर की खबर जो है वो भी आप तक पहुंचाते हैं। तमाम तर तफसीलात हम तक पहुंच चुकी हैं, हमारे जराए हम तक पहुंचा चुके हैं, वो तमाम तर इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा देते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि ये जो 60 अफराद की जमानतें मंजूर हुई हैं, इनके खिलाफ इंसदादे दहशत गर्दी की अदालतों के जरिए केसेस चल रहे थे। और ये 60 के 60 अफराद वो थे जो सानिया मुरीद के वक्त मुरीद के मार्च के अंदर मुख्तलिफ वीडियोज या मुख्तलिफ फुटेजेस के अंदर मंजर आम पर आए थे और फिर उनको जो है उनके घरों से उनको उठाया गया, उनकी गिरफ्तारियां अमल में लाई गई। और कुछ अफराद तो ऐसे थे जिनको मुरीद के मकाम से गिरफ्तार किया गया। तो उन अफराद की ये जो जमानतें हैं ये बड़ी कामयाबी है लीगल टीम के लिए, जो तहरीक लब्बैक के वकला हैं जो मुसलसल पिछले 4.5 महीनों से काविशें और कोशिशें कर रहे थे, उनकी ये कोशिशें जो हैं वो कामयाब हुई हैं। और आपको एक हैरत अंगेज बात बताऊं कि इनमें इंसदादे दहशत गर्दी के जो मुकदमात थे उनमें भी इन तमाम को बरी कर दिया गया। अदालत ने रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म दिया था पुलिस से और मुखालिफिन से कि आप इन लोगों को जिनको आपने गिरफ्तार किया हुआ है, जिनके ऊपर दहशत गर्दी के मुकदमात बनाए हुए हैं, इनके ऊपर जो है जो आपने FIR के अंदर लिखा हुआ है कि इन मुसल्ला थे, इनके हाथों में असला था, ये जो है वो इमलाक को नुकसान पहुंचा रहे थे, उसकी वीडियो फुटेजेस हमें प्रोवाइड करें या हमें वो लोग दिखाएं जिनके हाथों में असला थे, वो वीडियो फुटेजेस या वो तमाम तर रिकॉर्ड हमारे सामने लाए। लेकिन मुसलसल कई दिन गुजरने के बावजूद, कई समात होने के बावजूद वो तमाम तर चीजें जो है वो अदालत को पेश ना कर सके और अदालत ने जो है अब उनको जो है उनकी जमानतें मंजूर कर ली हैं इस बुनियाद पर कि इनके पास किसी किस्म का कोई एविडेंस पुलिस के पास नहीं है कि इन लोगों के पास असला मौजूद था, ये असले के साथ लेस थे या ये किसी भी सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचा रहे थे या किसी भी मुल्की इमलाक को नुकसान पहुंचाने में ये अफराद मुलव्विस नहीं थे, तो उनको जो है वो रिहा कर दिया गया है। तो ये बड़ी खुशखबरी की बात है। और ये मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक रखते हैं, हमारे पास पूरी एक लिस्ट आई है जिसमें शेखुपुरा से ताल्लुक रखते हैं, साहिवाल से ताल्लुक रखते हैं, साहिवाल से लोग ज्यादा हैं इनमें जो ताल्लुक रखते हैं। उसके अलावा जी लाहौर से ताल्लुक रखने वाले, उकाड़ा से ताल्लुक रखने वाले, गुजरांवाला से ताल्लुक रखने वाले, रहीम यार खान से ताल्लुक रखने वाले, जलालपुर, मुल्तान के बहावल नगर और भी कई ऐसे इलाके हैं जहां से ये 60 अफराद जो थे ये ताल्लुक रखते थे और इनको जो है इनकी जमानतें मंजूर कर ली गई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुज़ाकरात जो हैं वो कहां तक पहुंचे हैं। मैंने आपको एक चीज बताई थी कि अदालतें तब तक अल्लामा साद हुसैन रिजवी या तहरीक लब्बैक के कारकुनान को रिलीफ नहीं देगी, तब तक जो है वो हाथ ठंडा नहीं रखा जाएगा जब तक बैकडोर जो मुज़ाकरात है उसमें किसी किस्म की हमें पेशरफ्त नजर नहीं आएगी। जैसे ही ये पेशरफ्त रुकती है, मुज़ाकरात रुकते हैं, किसी किस्म की कोई मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ते, तो जमानतों का जो अमल होता है वो रोक दिया जाता है। और जैसे ही ये जो मुज़ाकरात हैं ये आगे बढ़ते हैं तो जमानतों का जो अमल है उसको भी चला दिया जाता है और हमें देखने को मिलता है कि अदालतों के जरिए अब रिलीफ मिलना शुरू हो गया। याद रखिएगा जो अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के साथ जो तहरीक लब्बैक के साथ बैकडोर हुकूमत के मुज़ाकरात चल रहे हैं, उसी कड़ी का नतीजा है कि अल्लामा फरूकुल हसन को मंजर आम पर लाया गया, उसी कड़ी का नतीजा थे कि रिजवान सैफी साहब को मंजर आम पर लाया गया और ये जो 60 बंदों की जमानतें मंजूर हुई हैं ये भी उसी कड़ी का नतीजा है। यानी कि मुज़ाकरात जो है वो पॉजिटिव वे में बढ़ना शुरू हो चुके हैं, उनमें मस्बत जो है वो किरदार अदा किया जा रहा है दोनों पार्टीज की जानिब से। अब सवाल ये पैदा होता है, आपने मुख्तलिफ चैनल्स में सुन लिया होगा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सामने कुछ शराइत व ज़वाबित रखी जा रही है और तहरीक लब्बैक से कहा जा रहा है कि आप ये हमारी चीज़ें माने, और अल्लामा साद रिजवी जो है वो अपनी तरफ से कुछ मुतालबात हुकूमत के सामने रख रहे हैं कि हमारे ये माने। तो ये जो लेन देन की पॉलिसी है इसके जरिए जो है वो मुज़ाकरात कामयाब हो जाए। तो अब सवाल पैदा होता है तो हुकूमत चाहती क्या है तहरीक लब्बैक से, वो कौन से मुतालबात रखती है और
اوپر سے تحریک لبیک کون سے مذاکرات رکھتی ہے، یہ تمام تفصیلات آپ کو بتا دیتے ہیں۔ سب سے پہلے اگر حکومت سے شروع کریں تو حکومت کو جو تحریک لبیک کے ساتھ تحفظات ہیں یا جو علامہ سعد رضوی کے سامنے شرائط رکھی گئی ہیں جن کی بنیاد پر مذاکرات کامیاب ہو سکتے ہیں، جن کی بنیاد پر علامہ سعد رضوی کو منظر عام پر لایا جا سکتا ہے، جس کی بنیاد پر جو ہے وہ پوری تحریک کے اوپر جو کریک ڈاؤن ہے اس میں نرمی لائی جا سکتی ہے، سب سے پہلا ان کا یہ ہے جو شرائط و ضوابط میں ان کی سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے ثانیہ مرید کے کی کسی قسم کی کوئی جوڈیشل رپورٹ یا انکوائری کی جو ہے وہ مطالبہ نہیں کرے گی، اعلیٰ سطح کی عدالتوں تک جو ہے وہ نہیں جائے گی، یعنی سپریم کورٹ میں کسی قسم کی پٹیشن دائر نہیں کی جائے گی، مریدکے کے حوالے سے جو کچھ مریدکے میں ہوا اس کو جو ہے چھپا ہی رکھا جائے گا، اس کو راز میں ہی رکھا جائے گا کہ جو کچھ وہاں پر ہوا یہ اعلیٰ عدالتوں تک نہیں جائے گا، اور کسی قسم کی کوئی انکوائری یا پٹیشن کی جو درخواست ہے وہ دائر نہیں کی جائے گی، نہ حکومت سے مطالبہ کیا جائے گا کہ ثانیہ مرید کے میں جو کچھ ہوا ہے اس کی انکوائری کی جائے، رپورٹ لائی جائے اور جو قصوروار لوگ ہیں ان کو جو ہے عہدوں سے ہٹایا جائے، ان کو برطرف کیا جائے۔ یہ حکومت کی جانب سے پہلی شرط رکھی گئی ہے۔ میں یہ بھی بتاؤں گا کہ کون سی شرطیں جو ہے وہ حکومت کی طرف سے مانی جا سکتی ہیں اور کون سی شرائط جو ہے وہ تحریک لبیک کی طرف سے مانی جا سکتی۔ تو پہلی شرط جو حکومت نے رکھی ہے کہ ثانیہ مرید کے کو ابھی ٹھنڈا رکھا جائے، اس کو جو بھی ہے وہ ایک راز کے طور پر رکھا جائے، سامنے کسی قسم کی کوئی رپورٹ نہیں آنی چاہیے، یہ پہلا شرط رکھی گئی ہے حکومت کی جانب سے۔ اس کی بنیاد پر مطالبات آگے بڑھیں گے، مذاکرات جو ہیں وہ آگے بڑھیں گے اس کی بنیاد پر۔ دوسری جو سب سے بڑی رکھی گئی ہے کہ علامہ سعد رضوی اگر منظر عام پر آ جاتے ہیں، علامہ سعد رضوی کو ہم منظر عام پر لاتے ہیں، ان کو عدالتوں میں پیش کرتے ہیں، عدالتیں ان کو ریلیف بھی دیتی ہیں، اگر ان کو رہا بھی کر دیا جاتا ہے تو وہ کسی قسم کی کوئی ایسی سرگرمی یا ایسی ایکٹیویٹی یا دوبارہ کسی لانگ مارچ کی طرف یا دوبارہ احتجاج کی طرف رخ نہیں کریں گے، موجودہ حکومت کے خلاف جو ہے وہ کسی بھی قسم کا کوئی اقدام نہیں اٹھائیں گے، اور ابھی جو ہے فی الحال کچھ مہینوں کے لیے کہہ لیں، کچھ دنوں کے لیے کہہ لیں، خاموشی اختیار کریں گے اور حکومت کو تنقید کا نشانہ نہیں بنائیں گے، باقی جتنی بھی وہ سپیچیز ہیں وہ تمام چیزیں وہ اپنی کرتے رہیں گے، لیکن حکومت کو ثانیہ مرید کے حوالے سے جو کچھ تحریک لبیک کے ساتھ ہوا اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی پرفارم نہیں کریں گے، کوئی کسی بڑے جلسے نہیں کریں گے، بڑے جلوس نہیں نکالیں گے اور بڑی ریلیز جو ہے وہ نہیں نکالیں گے۔ علامہ سعد رضوی یا تحریک لبیک کی کوئی بھی اعلیٰ قیادت ہے وہ یہ چیزیں نہیں نکالے گی تو یہ ریلیف دیا جا سکتا ہے یا تو مذاکرات کامیاب ہو سکتے ہیں، یہ دوسری شرط رکھی گئی۔ تیسری شرط یہ رکھی گئی کہ علامہ سعد حسین رضوی سمیت جتنی بھی قیادت ہے وہ خاص طور پر جو بین الاقوامی معاملات ہیں، یعنی کہ فورن افیئرز ہیں، جو باہر کے معاملات ہیں پاکستان کے، جیسا کہ اب غزہ بورڈ آف پیس تھا اس حوالے سے، یا ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ تعلقات کیسے قائم کرنے، یا ایران کے حوالے سے کیا پالیسی اختیار کرنی ہے، یہ جو اسرائیل ایران کی جنگ ہو رہی اس میں کیا کردار ادا کرنا چاہیے، تو یہ حکومت اپنے فیصلے خود کرے گی، اس پر جو ہے کسی قسم کی کوئی تنقید کا نشانہ نہیں بنائے گی۔ تحریک لبیک یا تحریک لبیک کی قیادت جو ہے وہ کسی بھی حکومتی کام میں مداخلت نہیں کرے گی، کسی بھی فورن افیئر میں مداخلت نہیں کرے گی، حکومت کو اس کا کام کرنے دے گی، یعنی کہ اگر وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بہتر تعلقات بنانا چاہتے ہیں تو ان کو بنانے دیے جائیں، اگر وہ ٹرمپ کے ساتھ تعلقات ختم کرنا چاہتے ہیں ختم کرنے دیے جائیں، اگر وہ پالیسی اس کے تحت ہے کہ ایران کا ساتھ دیا جائے تو ایران کا ساتھ دینا چاہیے، اگر وہ چاہتے ہیں کہ امریکہ کا ساتھ دینا چاہیے تو امریکہ کا ساتھ دینا چاہیے، مطلب کسی بھی پالیسی کے اندر جو فورن پالیسی ہے پاکستان میں اس میں تحریک لبیک مداخلت نہیں کرے گی، وہ روڈوں کے اوپر نہیں نکلے گی، وہ احتجاج نہیں کرے گی، اگر ہم ایران کے لیے آواز فار ایگزامپل بلند نہیں کرتے، اگر ہم فلسطین کے لیے آواز بلند نہیں کرتے، یا ہم کسی بھی ملک کے لیے آواز بلند نہیں کرتے، یا ہم اگر کوئی آواز بلند بھی کرتے ہیں تو تحریک لبیک کسی قسم کی کوئی مداخلت، کوئی ریلی، کوئی جلوس یہ چیزیں نہیں نکالے گی، اگر یہ چیز مانی جائے گی تو مذاکرات آگے بڑھے گی۔ چوتھا، مسجد رحمت للعالمین کو کھولا جائے گا، اس شرط کے ساتھ کھولا جائے گا کہ وہاں پہ کسی قسم کی کوئی سیاسی سرگرمی پرفارم نہیں ہوگی، کسی قسم کے کارکنان کو اکٹھا نہیں کیا جائے گا، وہاں پر جلوس نہیں نکالا جائے گا، وہاں پر جو ہے وہ ریلی نہیں نکالی جائے گی، تحریک لبیک کی جو مرکز ہے، جو مسجد ہے، اس کو صرف جو ہے وہ تحریک لبیک جو ہے وہ مسجد میں نماز کے طور پر استعمال کرے، اس مسجد کو یا قرآن کی تدریس جو بچوں کو پڑھایا جاتا ہے اس کے طور پر استعمال کر کے وہاں پر کسی قسم کی کوئی سیاسی بیٹھک نہیں لگنی چاہیے۔ تو یہ کچھ شرائط و ضوابط رکھی گئی ہیں حکومت کی جانب سے تحریک لبیک کے، اور تحریک لبیک کی جانب سے کچھ شرائط رکھی گئی ہیں جس میں یہ تھا کہ سب سے پہلے مسجد رحمت للعالمین کو کھولا جائے، پھر تمام تر جتنے بھی کارکنان ہیں ان کو ریلیف دیا جائے، جتنے بھی ثانیہ مرید کے سے اب تک تحریک لبیک کے اوپر مقدمات درج کیے گئے ہیں، جتنے بھی تحریک لبیک کے کارکنان جیلوں میں گرفتار ہیں سب کو رہا کیا جائے، سب کے ساتھ نرمی کا اختیار کی جائے، اور کسی بھی کارکن کے اوپر ناجائز پرچہ نہیں ہونا چاہیے، یہ ہے۔ اور دوسرا، علامہ سعد رضوی کے اوپر جتنے مقدمات ہیں ان کو ختم کیا جائے، اور تحریک کے اوپر جو پابندی ہے، جو سب سے بڑی بات ہے
جو ان کو ایک کلعدم قرار دیا گیا ہے ان کی سیاسی ساکھ ان کو واپس دی جائے۔ اگر حکومت یہ چاہتی ہے کہ یہ مطالبات ان کے مانے جائیں گے، علامہ سعد رضوی کو رہا کر دیا جائے گا، مسجد رحمت للعالمین کو کھول دیا جائے گا، اور ایون کہ تحریک لبیک کو دوبارہ سیاسی ساکھ کے طور پر کام کرنے دیا جائے گا، جو ان کو کلعدم کیا گیا وہ بھی ختم کر دیا جائے گا ٹیگ۔ لیکن اس بنیاد پر اگر سعد رضوی جو ہے ہماری یہ شرطیں مانیں گے، یعنی کسی قسم کی کوئی سیاسی سرگرمی نہیں کریں گے، تو معاملات اس میں بڑھنا شروع ہو گئے ہیں۔ تحریک لبیک کی جانب سے، علامہ سعد رضوی کی جانب سے کچھ شرائط مانی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں ابھی یہ ریلیف دیکھنے کو مل رہا ہے۔ جو 60 افراد اچانک رہا ہوئے ہیں، علامہ فاروق الحسن کا منظر عام پر آ جانا، اور بھی رضوان سیفی صاحب کا منظر عام پر آ جانا، تو اب معاملات آگے بڑھ رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹ سیکشن میں یہ بتانا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ علامہ سعد رضوی ان میں سے کون کون سی شرائط ماننے کے لیے تیار ہوں گے، اور کون سی شرائط ایسی ہیں جس کے اوپر دوبارہ سے ڈیڈ لاک برقرار ہوگا اور حکومت کے ساتھ مذاکرات کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور یہ بھی یقین دہانی کرائے گی اگر یہ شرائط تحریک لبیک مان لیتی ہے تو تحریک لبیک پاکستان کو عید کے بعد فوری طور پر علامہ سعد رضوی کی رہائی ممکن ہو سکتی ہے، تمام تر اعلیٰ قیادت کی رہائی ممکن ہو سکتی ہے، کالعدم کا ٹائٹل ختم ہو سکتا ہے، اور دوبارہ سے یہ اپنی جو ہے سیاسی ساکھ کو بحال کر سکتے ہیں۔